बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के 99 सिफाती नामों में हर नाम में ऐसी मुनफरद सिफत है जो सिफत सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला ही की ज़ात से वाबस्ता और मुंसलिक है। लिहाजा ईमान वालों को चाहिए कि वो अल्लाह के ज़ाती नाम अल्लाह के साथ उस ज़ात बेनियाज के सिफाती नामों का भी जहाँ तक मुमकिन हो सके ज़िक्र और विरद करते रहें। इंशाअल्लाह दायमी और हमेशा की कामयाबियाँ मुकद्दर बनेंगी। अल्लाह तबारक व ताला के हकीकी नाम कितने हैं उनका इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला ही को है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला के जो 99 सिफाती नाम बयान किए जाते हैं उनके अलावा हन्नान यानी कि बेहद मदद फरमाने वाला और मन्नान यानी कि बेहद एहसान करने वाला भी हैं। लिहाजा आज हम इन ही 2 सिफाती नामों के साथ अल्लाह तबारक व ताला के 6 और सिफाती नामों का जिक्र और विरद भी करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या अल्लाह, या वहाबो या फत्ताहो या अल्लाह, या हन्नानो या मन्नानो या अल्लाह, या रहमानो या रहीमो या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ या गनी या अल्लाह,
يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا وهاب يا فتاح يا الله يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله
يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا رحمن يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا وهاب يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله،
يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، يا رزاق يا غني يا الله، يا وهاب يا فتاح يا الله، يا حنان يا منان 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 يا الله.